وآخر ساعت بعد العصر من ذلك اليوم، کہ جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد اللہ رب العالمین سے دعا کیجیے، عصر کی نماز کے بعد. اس تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات ہیں جمعہ کے دن، کیونکہ اس دن ایک گھڑی ایسی ہے کہ جس میں بندہ اگر اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہے تو رب کریم اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے اور صحیح مسلم میں بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر یوم الجمعۃ فقال، آپ نے جمعہ کا ذکر کیا، جمعہ کے دن کا، اور فرمایا فیہ ساعہ، کہ جمعہ کے دن ایک گھڑی ہے، لا یوافقہا عبد مسلم، کہ وہ گھڑی بندے کو نہیں ملتی، وہو قائم یصلی، اس حالت میں کہ وہ نماز ادا کر رہا ہو، یسأل اللہ تعالی شیئا، اور اس گھڑی میں اللہ رب العالمین سے کچھ مانگ رہا ہو، الا اعطاہ ایاہ، اس گھڑی میں اگر بندے نے رب کریم سے کچھ طلب کیا ہے تو اللہ اسے ضرور عطا فرماتا ہے. وَأَشَارَ بِيَدِهِ يُقَلِّلُهَا، اور اشارہ کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گھڑی کے مختصر ہونے کی طرف اشارہ کیا، اور اشارہ کرتے ہوئے اپنے ہاتھ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قلت کی بات کہی ہے، جو بہت مختصر سی گھڑی ہے. صحیح بخاری حدیث نمبر 935، صحیح مسلم حدیث نمبر 852. تو اس روایت سے یہ پتہ چلا کہ ایک گھڑی ایسی ہے کہ اگر بندے کو وہ گھڑی مل جائے جمعہ کے دن، اور وہ بہت مختصر سی گھڑی ہے، اہل علم کہتے ہیں یشیر الی انھا وقت قلیل خفیف، کہ بہت مختصر، بہت معمولی گھڑی، یعنی بہت مختصر وقت میں وہ چیز ہے اور اس کے بعد وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اگر بندے کو وہ گھڑی نصیب ہو جائے، وہ وقت مل جائے، اور اس وقت میں اللہ رب العالمین سے وہ کچھ مانگ رہا ہو، تو اللہ رب العالمین اسے ضرور عنایت فرماتا ہے. اسی لیے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ کی جو روایت ہے، تو اس کے اندر اس بات کا تذکرہ ہے کہ عصر کی نماز کے بعد جو بات کہی جا رہی ہے، فلتمسوها آخر ساعة بعد العصر، کہ اس گھڑی کو اگر تلاش کرنا ہے تو عصر کی نماز کے بعد کہ آخری گھڑیوں میں سے ایک گھڑی ہے یہ، عصر کی نماز کے بعد آخری گھڑیوں میں سے گھڑی ہے، یعنی مغرب سے کچھ پہلے، آخر ساعة بعد العصر، عصر کی نماز کے بعد آخری گھڑیوں میں سے گھڑی ہے. یہ روایت ابو داؤد کی ہے اور صحیح ہے. تو جب یہ بات یقینی ہو گئی کہ ایک مختصر سی گھڑی ہے جمعہ کے دن، اور وہ عصر کی نماز کے بعد ہے، اور وہ بھی عصر کے بعد آخری گھڑیوں میں سے گھڑی ہے ختم ہونے سے پہلے، تو اس پر لوگوں نے کہا عبداللہ بن سلام سے، من جلس مجلسا، کہ یہ عصر کے بعد تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے سے منع کیا ہے، اور وہ بھی آخری وقت جو کہ کراہیت کا وقت رہتا ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ہوا قائم یصلی، کہ بندہ نماز پڑھ رہا ہے اس کو گھڑی مل جائے؟ تو دونوں چیزیں کیسے جمع ہو سکتی ہیں؟ ایک تو عصر کے بعد آخری گھڑیوں میں سے گھڑی ہے وہ، اور اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھنے سے منع کیا ہے، اور روایت اس بات کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ وہ بندہ نماز کے لیے کھڑا ہو، نماز پڑھ رہا ہو، اور اس میں نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے، یہ دونوں چیزیں جمع کیسے ہو سکتی ہیں؟ تو عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی وضاحت فرمائی، کہتے ہیں من جلس مجلسا ينتظر الصلاة فهو في صلاة حتى يصلي، اگر کوئی شخص نماز کے انتظار کے لیے بیٹھا ہوا ہے تو سمجھیں کہ وہ نماز ہی میں ہے، یہاں تک کہ نماز پڑھ کر کے وہ فارغ ہو جائے، اسے وہ اجر ملتا ہے جو نمازی کو نماز کے دوران نماز کی ادائیگی کے لیے ملتا ہے، وہ بیٹھا ہوا انتظار کر رہا ہے مغرب کی نماز کا، تو نماز کی حالت میں ہے، اب وہ دعائیں کرے، یہ نہیں کہ وہ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھنا شروع کر دے، کیونکہ یہ کراہیت کا وقت ہے، اس میں اس کو نماز نہیں پڑھنی ہے، اسے دعا مانگنی ہے،
تو عصر کی نماز کے بعد اگر کوئی شخص اس گھڑی کو پانا چاہتا ہے تو یہ نہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ نماز پڑھے وہ قائم یصلی، بلکہ کیا کرنا ہوگا، اسے انتظار کرنا ہے مغرب کی نماز کا. تو اگر مغرب کی نماز کے انتظار کے لیے وہ شخص بیٹھا ہوا ہے تو گویا کہ وہ شخص نماز کی حالت میں ہے. اب اسے کیا کرنا ہے، اسے مانگنا ہے اپنے رب سے، وہ مانگنی ہے جو اس کے دنیا اور آخرت کی بھلائی کا سامان ہے، اس کے پسندیدہ چیز ہے. تو دعاؤں میں اسے مشغول رہنا ہے، ذکر و اذکار میں مشغول رہنا ہے، نماز کے انتظار کی اس گھڑی کو اپنی پسند کی دعاؤں سے آباد کرنا ہے.